नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। शहर इक़्तिदार से बराह रास्त मैं हूँ इब्राहिम राजा और आज हम आपको 13 जनरल्स और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक सबसे बड़ी और सबसे हसास नोयत की खबर से आगाह करेंगे। ये एक ऐसी खबर है जिसका ताल्लुक बराह रास्त इमरान खान साहब से भी है। पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल ने अब से 21 मिनट पहले आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान साहब के दरमियान मुबैना तौर पर एक फार्मूले के मुतल्लिक जो एक अहम तरीन खबर नशर की है। इस खबर के दो नुकात आपको मुख्तसरन बताते हैं और इसी एक खबर से आपको ये पता चलेगा कि इस वक्त GHQ में इमरान खान साहब के हवाले से किस किस्म के दो बड़े डिसीजन किए गए हैं। दूसरी जानिब नवाज शरीफ की परवाज़ को अचानक कैसे रोक लिया गया, इसी वाक़े से जुड़ी एक हैरान कुन वीडियो में किस किस्म के मनाजिर हैं, ये मनाजिर आपको दिखाते हैं और इन मनाजिर से जुड़ी खबर का जो अहम तरीन नुक्ता है ये भी मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। इसी पूरी सिचुएशन में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की एक और हसास दस्तावेज़ लीक होने के मुतल्लिक क्या नाकाबिले यकीन नोयत की खबर आई है, इसकी अहम तरीन कहानी भी मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। अब इमरान रियाज खान साहब के मुतल्लिक अब से कुछ देर पहले क्या हैरान कुन नोयत की वीडियो वायरल हुई है और एक आलमी चैनल ने इमरान रियाज खान साहब की गुमशुदगी के मुतल्लिक क्या तकलीफ दे इंकशाफ किया है, इससे भी आपको आगाह करते हैं। और पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर और पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर इमरान खान साहब, जिन्हें इस वक्त बदतरीन फिस्तायत और जबर का सामना है, अब उन्होंने क्या ऐसा सरप्राइज़ दिया कि शहबाज शरीफ को मजबूरन लंदन जाना पड़ा, इसकी अंदरूनी कहानी भी मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले आपको इमरान रियाज खान साहब के मुतल्लिक एक नई वीडियो से आगाह करते हैं। ये वीडियो आज के दिन में एक बैनुल अक़वामी न्यूज़ चैनल ने नशर किया है, किसी पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल पर यह वीडियो नशर नहीं की गई। अब ये जो वीडियो आज नशर की गई इसके दो हिस्से हैं और इस वीडियो का पहला हिस्सा उस वक्त का है जब इमरान रियाज खान साहब को आधी रात को सियालकोट एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया गया। उसके बाद उन्हें सियालकोट में एक थाने में मुंतकिल किया गया और फिर उन्हें एक जेल में मुंतकिल किया गया। लेकिन अब इस आलमी इदारे ने जो आज के दिन में वीडियो नशर की है, ये वीडियो जेल से बाहर के मनाजिर की है, क्योंकि जेल से बाहर बहुत हैरान कुन किस्म के मनाजिर जो हैं वो इस वीडियो में दिखाए गए हैं। अब इस वीडियो में ये देखा जा सकता है कि जब इमरान रियाज खान साहब को नाम निहाद रिहाई मिलती है और जब वो जेल से बाहर निकलते हैं तो वहाँ पर एक 4 व्हील गाड़ी खड़ी होती है। इस 4 व्हीलर गाड़ी से एक शख्स बाहर निकलता है। इमरान रियाज खान साहब उस वक्त जेल से बाहर निकल रहे होते हैं और ये शख्स इमरान रियाज खान साहब से मिलता है। उसके बाद यही शख्स इमरान रियाज खान साहब के साथ कुछ देर तक गुफ्तगू करता है और मुबैना तौर पर तासुर ये मिलता है इस गुफ्तगू से कि वो इमरान रियाज खान को ये कहता है कि आप हमारे साथ चलें और आप हमारी गाड़ी में बैठें। उसके बाद जो दूसरी वीडियो इस आलमी चैनल ने आज के दिन में नशर किया है, इसमें यह देखा जा सकता है कि दर्जनों जो पुलिस एहलकार हैं इन्होंने इमरान रियाज के घर के अकबी हिस्से की दीवारें फलांगी। ये दीवारें फलांग कर ये इमरान रियाज के घर में दाखिल हुए और इसी पूरी सिचुएशन में अब इमरान रियाज खान साहब की अहलिया ने अब से कुछ देर पहले एक बड़ा तकलीफदेह और दर्दनाक किस्म का बयान भी जारी किया है। क्योंकि एक तरफ तो इस आलमी चैनल ने अपनी रिपोर्ट में ये कहा कि अब पंजाब पुलिस ये तासुर दे रही है कि इमरान रियाज मुमकिना तौर पर अफ़गानिस्तान में हो सकते हैं। अफ़गानिस्तान के कुछ मोबाइल नंबर्स का हवाला भी दिया गया। लेकिन इसी पूरी सिचुएशन में इमरान रियाज की जो अहलिया हैं उन्होंने एक तकलीफदेह बयान जारी किया है और अब उन्होंने ये बयान जारी किया कि उनकी और इमरान रियाज खान साहब की जो बड़ी साहबजादी हैं, जो उनकी बड़ी बेटी हैं, जो कि कुछ समझदार भी हैं जबकि बाकी बच्चे छोटे हैं, तो उन्होंने अब ये बयान जारी किया कि उनके पास अपनी बड़ी बेटी के सवालात का कोई जवाब नहीं। जब वो इमरान रियाज के मुतल्लिक पूछती हैं तो उनके पास इन सवालों के जवाब में आंसुओं के सिवा कुछ नहीं। और दूसरी जानिब इमरान रियाज के वकील जो है मियां अली अशफाक,
انہوں نے عمران ریاض خان صاحب کی بازیابی کے حوالے سے ایک بڑا اور مثبت دعویٰ کیا ہے۔ اب میاں علی اشفاق جو کہ ایک مایہ ناز وکیل ہیں جن پر عمران ریاض کی پوری فیملی ٹرسٹ بھی کرتی ہے، اب ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران ریاض خان خیریت سے ہیں، انشاءاللہ ان کی جلد واپسی ہوگی۔ ہم اپنے جو ویورز ہیں ان سے بھی کہیں گے کہ عمران ریاض خان صاحب کی باحفاظت گھر واپسی کے لیے آپ بھی دعا کریں۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی ایک اور خفیہ دستاویز لیک ہونے کے متعلق بھی ایک بڑی اور ناقابل یقین نوعیت کی خبر آئی ہے۔ یہ خبر پاکستان کے سب سے بڑے نیوز چینل نے آج اب سے کچھ دیر پہلے نشر کیا ہے۔ اس خبر کے 3 نکات آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اس خبر کے پہلے نقطے میں یہ بتایا گیا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے جڑی ایک اور حساس دستاویز تک رسائی حاصل کی گئی۔ یعنی ایک خبر تو اس سے پہلے آئی تھی، لیکن اب اس نئی خبر میں یہ بتایا گیا کہ ایک اور حساس ڈاکومنٹ ہے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا جس تک رسائی حاصل کر لی گئی، اور یہ جو دستاویز ہے اس تک ایکسیس حاصل کی نادرا کے ایک آفیسر نے۔ اس کے بعد یہ بتایا گیا اس خبر میں کہ اسی دستاویز میں آرمی چیف کے متعلق بہت حساس نوعیت کا، بہت پرسنل اور ذاتی نوعیت کا ڈیٹا تھا۔ اب اس خبر کے دوسرے نقطے میں یہ بتایا گیا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق جب یہ حساس دستاویز حاصل کر لی گئی، جب اس تک رسائی حاصل کر لی گئی، تو اس کے بعد اس حساس ترین ڈیٹا کو FIA کا جو ایک مخصوص سسٹم ہے اس سسٹم میں ڈالا گیا، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور ان کی جو فیملی ممبرز ہیں ان کی پوری ٹریول ہسٹری کو چیک کیا جا سکے۔ لیکن اب آج کے دن میں اس خفیہ دستاویز کے لیک ہونے پر ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے، ایک تازہ ترین خبر آئی ہے۔ اس خبر کے 2 نکات آپ کو مختصراً بتاتے ہیں، کیونکہ پہلی مرتبہ اس خبر میں ایک اعلیٰ فوجی آفیسر کا ذکر بھی کیا گیا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اس خبر کے پہلے نقطے میں یہ بتایا گیا ایک اعلیٰ فوجی آفیسر کا ذکر کرتے ہوئے کہ نہ صرف آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا بلکہ ان کے اہل خانہ کے ڈیٹا تک بھی رسائی حاصل کی گئی۔ اسی خبر میں یہ بھی لکھا گیا کہ اب نادرا نے اپنے 4 ملازمین کے خلاف عدالت میں فوجداری شکایت درج کرا دی ہے۔ لیکن اس کے بعد اس خبر کا جو تیسرا حصہ ہے اس میں ایک اعلیٰ فوجی آفیسر کا ذکر پہلی مرتبہ کیا گیا۔ اس خبر کے تیسرے نقطے میں یہ بتایا گیا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور ان کے اہل خانہ کا جو ڈیٹا لیک ہوا، جو حساس نوعیت کی دستاویزات لیک ہوئیں، اس کی ایک انکوائری کمیٹی بنائی گئی تھی، یعنی ایک تحقیقات کے لیے کمیٹی بنائی گئی تھی۔ اس کمیٹی کا سربراہ ایک ریٹائرڈ فوجی افسر کو مقرر کیا گیا تھا، لیکن بعد میں کانفلکٹ آف انٹرسٹ یا مبینہ طور پر مفادات کے ٹکراؤ کے باعث اس تحقیقاتی کمیٹی کے جو سربراہ ہیں جو کہ ایک ریٹائرڈ فوجی آفیسر تھے، ان کو اس تحقیقاتی کمیٹی کی سربراہی سے ہٹا دیا گیا۔ لیکن اس کے بعد اس خبر میں پہلی مرتبہ یہ بھی بتایا گیا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا ڈیٹا لیک کرنے والے اور اس حساس دستاویز تک رسائی حاصل کرنے والے کہاں کہاں تعینات تھے، ان کے عہدے کیا تھے اور ان کے نام کیا ہیں۔ اب اس خبر کے اس حساس ترین نقطے میں یہ الفاظ لکھے گئے کہ نادرا کے ڈائریکٹر عامر نے اسلام آباد سے آرمی چیف کی فیملی کے 2 ارکان کی تفصیلات حاصل کی، جبکہ جو دیگر ملازمین ہیں یہ کوہستان، ڈیرہ اسماعیل خان اور کولو میں اپنی متعلقہ جو پوسٹنگ کے مقامات تھے وہاں سے انہوں نے آرمی چیف اور ان کی فیملی کے متعلق یہ معلومات حاصل کی۔ اس کے بعد اس خبر کا جو آخری اور سب سے حساس نقطہ ہے اس میں یہ بتایا گیا کہ ابتدائی طور پر آرمی چیف کا ڈیٹا لیک ہونے کی جب انکوائری کی گئی تو 8 اہلکاروں کو ملزم ٹھہرایا گیا، ان میں سے 6 کے خلاف انویسٹیگیشن کی گئی، اور ان 6 ملازمین میں سے ایک آفیسر سید امیر حسین بخاری ہے، اور اس کے علاوہ 4 ملازمین ایسے ہیں جن کو قصوروار ٹھہرایا گیا۔ لیکن اس کے بعد اس خبر میں سب سے بڑے اور اہم استعفے کا ذکر کیا گیا۔ اب اس خبر کے آخری حصے میں یہ بتایا گیا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق جب یہ حساس نوعیت کا ڈیٹا لیک ہوا، جب اس حساس نوعیت کی دستاویز تک رسائی حاصل کی گئی اور جب یہ واقعہ ہوا تو اس وقت چیئرمین نادرا طارق ملک بیرون ملک تھے۔ انہوں نے اس واقعے کی تحقیقات کا باقاعدہ حکم بھی دیا تھا، یعنی ممکنہ طور پر اس خبر میں یہ تاثر دیا گیا کہ آرمی چیف کا ڈیٹا لیک ہونے کا جو واقعہ ہے اس میں چیئرمین نادرا
طارق ملک کا کوئی قصور نہیں تھا، لیکن شہباز شریف نے چیئرمین نادرا سے استعفیٰ لے لیا۔ اب یہ جو خبر ہے یہ سینئر تحقیقاتی صحافی عمر چیمہ صاحب نے نشر اور شائع کی ہے، لیکن یہاں چند ذرائع کا دعویٰ یہ ہے کہ شہباز شریف کو بہت اچھے طریقے سے یہ معلوم تھا کہ آرمی چیف کا ڈیٹا لیک ہونے کے واقعے میں چیئرمین نادرا طارق ملک کسی بھی صورت ملوث نہیں، عالمی سطح پر وہ ایک ٹاپ پروفیشنل مانے جاتے ہیں، لیکن شہباز شریف نے انہیں صرف اس بنیاد پر ہٹا دیا کہ عمران خان صاحب نے ان کی قابلیت، ان کی صلاحیت اور ان کے میرٹ کو دیکھتے ہوئے انہیں چیئرمین نادرا تعینات کیا تھا، اور وہ بیرون ملک سے لاکھوں ڈالرز کی نوکری چھوڑ کر پاکستان آئے تھے، لیکن یہاں پر اب ان سے استعفیٰ لے لیا گیا۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل آصف منیر اور عمران خان صاحب کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ اب یہ خبر اس وقت آئی جب ایک انتہائی طاقتور شخصیت اچانک لاپتہ ہو گئی۔ یہ شخصیت ایک ایسے عہدے پر فائز رہی، ایک ایسے عہدے پر کام کرتی رہی جسے پرائم منسٹر کے بعد یعنی وزیر اعظم کے بعد سب سے طاقتور عہدہ سمجھا جاتا ہے۔ اب یہاں پر آپ کو یہ بتائیں کہ یہ جو شخصیت ہیں یہ عمران خان صاحب کی وزارت عظمیٰ کے دور میں ان کے پرنسپل سیکرٹری تھے، یعنی اعظم خان، اور اب اعظم خان اچانک لاپتہ ہو گئے ہیں۔ اب اس حوالے سے پہلی اطلاع یہ آئی کہ وہ لاپتہ نہیں ہوئے بلکہ ان کو لاپتہ کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد اعظم خان کے جو اہل خانہ ہیں انہوں نے تھانہ کوثار میں باقاعدہ ایک درخواست بھی دی، لیکن اب پولیس کا اس معاملے پر ایک عجیب و غریب قسم کا موقف سامنے آ گیا ہے، کیونکہ پولیس کا موقف یہ سامنے آیا ہے کہ اعظم خان کو کسی نے اغوا نہیں کیا بلکہ اعظم خان خود ہی لاپتہ ہو گئے ہیں اور وہ اپنی مرضی سے غائب ہیں۔ اور پولیس کا موقف یہ ہے بڑا مضحکہ خیز قسم کا کہ اعظم خان اپنی مرضی سے گاڑی خود ڈرائیو کر کے گئے اور خود ہی کہیں غائب ہو گئے ہیں۔ یہ اب پولیس کا موقف سامنے آیا ہے، لیکن یہاں پر نواز شریف کی پرواز روکنے کے متعلق ایک اہم ترین خبر اور اسی واقعے کی ویڈیو میں جس قسم کے مناظر ہیں اس سے آپ کو مختصراً آگاہ کرتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ نواز شریف کی جو پاکستان واپسی کی پرواز تھی یہ روانگی کے لیے مکمل طور پر تیار تھی، تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے تھے۔ دوسری جانب سینٹ میں اچانک ایک انہونی کر دی گئی، اور وہ انہونی یہ کی گئی کہ الیکشن ایکٹ میں ترمیم جو کی تھی وہ منظور کر لی گئی، اور اس کے بعد اب الیکشن کی تاریخ دینے کا اختیار صدر سے عملی طور پر چھین لیا گیا ہے۔ اب یہ اختیار الیکشن کمیشن کو دیا گیا ہے، اور الیکشن کمیشن کو یہ بھی اختیار دے دیا گیا کہ نہ صرف یہ کہ وہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرے بلکہ جتنی مرضی مدت کے لیے الیکشن کو ڈیلے کرنا چاہتا ہے یہ اختیار بھی اب الیکشن کمیشن کو دے دیا گیا۔ لیکن یہاں پر پھر نواز شریف کی پرواز روکنے کے متعلق ایک بڑی بریکنگ نیوز آ گئی۔ اس خبر کے دو نکات آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اس الیکشن ایکٹ ترمیمی بل میں ایک بہت بڑی اور بڑی مسٹیریس اور بڑی پراسرار نوعیت کی گیم کی گئی، اور وہ گیم یہ کی گئی کہ اب تاحیات نیلی کی جو شک ہے اس کو ختم کر دیا گیا۔ اس بل کے مطابق آئین میں جس جرم کی مدت کی سزا کا تعین نہیں ہے، یعنی اگر جرم کی مدت کا تعین نہیں ہے کہ اس کو کتنی سزا ہوگی تو اس میں نااہلی 5 برس سے زیادہ نہیں ہوگی، اور جو متعلقہ شخص ہے یعنی نااہل ہونے والا شخص یہ دوبارہ 5 سال کے بعد قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی کا رکن بننے کا اہل ہوگا۔ یعنی اب نواز شریف کی نااہلی ختم کرانے اور ان کی پاکستان لینڈنگ کرانے کا پلان جو ہے یہ فائنلائز تو کر لیا گیا، لیکن یہاں پر نواز شریف کی پرواز روکنے کے متعلق جو خبر پاکستان کے سب سے بڑے چینل نے نشر کیا ہے اس کے دو نکات آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ اب اس چینل اور اس چینل کے اخبار میں یہ لکھا گیا کہ ایک طرف سینٹ میں یہ بل منظور کر کے نواز شریف کی نااہلی ختم کرنے کا پورا بندوبست تو کر لیا گیا، پورا انتظام تو کر لیا گیا، لیکن اب اصل چیلنج یہ ہے کہ کیا نواز شریف عملی طور پر واپس آ سکیں گے، کیونکہ سپریم کورٹ اس بل کو کالعدم قرار دے سکتی ہے، اور اس سے پہلے بھی سپریم کورٹ نے اسی قسم کے بلز کے متعلق اسی قسم کے فیصلے دیے ہیں، یعنی اس قسم کے بلز کو کالعدم قرار دیا ہے۔ یعنی اس وقت نواز شریف کی جو پرواز ہے فی الحال عملی طور پر رکی رہے گی۔ اس خبر کے پہلے نقطے میں یہ بتایا گیا کہ آرمی چیف جنرل آصف منیر سے 13 جنرلز نے ملاقات کے لیے وقت مانگا۔ آرمی چیف جنرل آصف منیر نے ان 13 جنرلز کو ملاقات کے لیے وقت دیا، اور اس کے بعد ان 13 جنرلز میں سے مبینہ طور پر
4 जनरल ऐसे हैं जिन्होंने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के सामने बाकायदा एक तकरीर भी की। अब इन्हीं जनरल्स ने मुबैना तौर पर इस खबर के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के सामने ये अल्फाज बोले कि ये आप क्या कर रहे हैं, आप इस वक्त आवाम के जज्बात को समझें। उसके बाद इस खबर के दूसरे नुक्ते में ये कहा गया कि ये जो 13 जनरल थे जो कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मिले, इन्होंने आर्मी चीफ को ये कहा कि आप इस वक्त ये देखें कि हम और आवाम इस वक्त किसके साथ खड़े हैं और इस वक्त इमरान खान साहब जैसा लीडर कहाँ मिलेगा पाकिस्तान की कौमी सियासत में। अब इसी खबर के तीसरे नुक्ते में ये कहा गया कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने सबसे पहले इनको चाय पिलाई। इन तमाम जनरल्स की जो तमाम बातें थी जो इमरान खान साहब के मुतल्लिक थी या पाकिस्तान की सियासत के मुतल्लिक थी, इन तमाम बातों को तहम्मुल के साथ सुना और उसके बाद इन जनरल से ये पूछा कि क्या आपने कोई और नुक्ता बयान करना है, कोई और आर्गूमेंट करना है या कोई और दलील भी देनी है। जब इन जनरल्स ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को ये कहा कि हम अपने तमाम नुकात बयान कर चुके हैं, तो उसके बाद फिर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने अपना एक बड़ा फैसला सुनाया। इस खबर के मुताबिक, इस खबर या इस दावे के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने इन 13 जनरल्स को ये कहा कि आप सब मेरी बात गौर से सुनें। जिन रिटायर्ड जनरल्स को इस वक्त सियासत का शौक़ है या जो भी रिटायर्ड जनरल किसी भी सियासी जमात, चाहे वो सियासी जमात किसी भी लीडर की हो, अगर वो उसकी तर्जुमानी करना चाहते हैं तो सबसे पहले वो अपनी पेंशन को सरेंडर कर दें। उसके बाद उनकी मर्ज़ी है कि वो जिस भी सियासी पार्टी को ज्वाइन करना चाहते हैं उस पार्टी को ज्वाइन कर लें। उसके बाद इसी दावे के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने ये अल्फाज बोले कि आप एक तरफ तो हमारी तरफ से फ़ौज के तर्जुमान बने हुए हैं और दूसरी जानिब आप अवाम के तर्जुमान बनकर हमारे पास आ जाते हैं और आप ये समझते हैं कि हम आपकी हर बात मान लेंगे। लेकिन उसके बाद इस खबर का तीसरा हिस्सा बहुत हसास नोयत का है। इस खबर के या इस दावे के तीसरे नुक्ते में ये कहा गया कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने ये अल्फाज बोले कि ये आपकी भूल है कि हम आपकी हर बात मान लेंगे। आप रिटायर्ड फौजी हैं, बाकायदा पेंशन लेते हैं, अपना ये स्टेटस बरकरार रखें और जैसे हम बतौर फौज और बतौर इदारा सियासत से दूर हो चुके हैं, अब आप भी सियासत से दूर हो जाएं। और ये जो दावा है ये इमरान शफकत साहब ने अपनी खबर में किया है। लेकिन यहाँ पर GHQ और इमरान खान साहब के मुतल्लिक भी एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। यानी GHQ और इमरान खान साहब के दरमियान मुबैना तौर पर एक फार्मूले के मुतल्लिक एक बहुत बड़ा दावा किया गया है। इस खबर में ये दावा किया गया कि एस्टैब्लिशमेंट ने इमरान खान साहब के लिए 2 तरह के नए फार्मूले बनाए हैं। ये फार्मूले मुबैना तौर पर इमरान खान साहब को इनडायरेक्टली कन्वे किए गए हैं। इस खबर के मुताबिक इनमें से एक फार्मूला इमरान खान साहब के सामने ये रखा गया कि वक्ती तौर पर वो बैरून मुल्क चले जाएं, बैरून मुल्क से वो तहरीक इंसाफ की क़यादत करें। लेकिन यहाँ पर अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज़ ये आई है कि इमरान खान साहब और PTI के जो नज़रियाती रहनुमा हैं उन्होंने बैरून मुल्क जाने वाले फार्मूले को और माइनस इमरान खान फार्मूले को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है, क्योंकि माइनस इमरान खान का मतलब माइनस तहरीक इंसाफ है। और आज एक नया जो ऑनलाइन सर्वे जारी हुआ है ये शहबाज शरीफ के लिए तबाहकुन साबित हुआ है, क्योंकि इस ऑनलाइन इंतखाबी सर्वे में ये बताया गया है कि इस वक्त PTI के 247 जो रहनुमा हैं उनको PTI छोड़ने पर मजबूर किया गया। लेकिन उसके बावजूद अगर आज भी फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो जाएं तो इमरान खान साहब 73 से 77% तक वोट हासिल करके दोबारा वज़ीर-ए-आज़म बन सकते हैं। अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।